अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा रफ़ीक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आयशा रफ़ीक ऑफिशियल। नाज़रीन, उम्रे पर गए 5 पाकिस्तानी अफराद को सऊदी अरब की अदालत ने 25-25 साल कैद की सज़ा सुना दी। इन 5 अफराद में 3 ख़वातीन और 2 मर्द शामिल हैं। एक शख्स जो कि इमाम मस्जिद है और दूसरा शख्स जिसका नाम नैयर अब्बास है, वो इन 3 ख़वातीन में से एक खातून का रिश्तेदार है। इन 5 लोगों ने ऐसा कौन सा जुर्म किया था, ऐसी कौन सी गलती कर दी थी जिसकी वजह से सऊदी अदालत ने इनको 25-25 साल की कैद सुनाई। तफसीलात मैं बताऊंगी आज की इस वीडियो में। जो लोग उम्रे पर जा रहे हैं वो लोग ख़ास तौर पर इस वीडियो को ज़रूर देखें, और जो जाने का इरादा रखते हैं, उम्रे की अदायगी का इरादा रखते हैं, उम्रा अदा करना चाहते हैं, वो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें। और इसके अलावा ऐसे लोग भी हैं जिनको कुछ लोग उम्रे पर भेज देते हैं, यानी इलाके के मुखय्यर हजरात जिनका इलाके में बड़ा नाम होता है और वो हर साल 5-7 लोगों को मुफ्त उम्रा करवाते हैं। वो लोग भी इस वीडियो को गौर से सुने जो मुफ्त उम्रे पर यानी किसी के दिए हुए पैसों पर उम्रे पर जाते हैं, लेकिन फिर इनके साथ क्या कुछ हो सकता है ये भी जहन में रखें। जो मुफ्त उम्रे पर जाते हैं यानी किसी के दिए हुए पैसों से उम्रे पर जाते हैं, लेकिन फिर उनके साथ क्या कुछ हो सकता है ये भी सब चीज़ें उनके जहन में होनी चाहिए। और जिन 5 पाकिस्तानी अफराद को सऊदी अरब की अदालत में 25-25 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, उनमें एक खातून जिसका नाम ज़ियारत बीबी है, दूसरी खातून अनवर बीबी है, ये दोनों आपस में रिश्तेदार हैं। तीसरी खातून शमीम बीबी है। मोहम्मद रियाज जो इमाम मस्जिद हैं ये उनकी बीवी है, और 5वां शख्स नैयर अब्बास जो ज़ियारत बीबी का रिश्तेदार है। इन 5 अफराद का ताल्लुक फैसलाबाद के ज़िला जड़ांवाला के एक गाँव से है। सदाम हुसैन जो कि इनके गांव का ज़मींदार था, बड़ा इसका नाम था, हर साल 5-7 लोगों को उम्रे पर भेजा करता था। हर साल 5-7 लोगों को मुफ्त उम्रा करवाया करता था। साल 2024 में सितंबर के महीने में इन 5 लोगों की किस्मत जागी। ज़मींदार ने कहा कि आप 5 लोग इस साल उम्रे पर जाएंगे और ख़र्च मैं खुद बर्दाश्त करूंगा, अखराजात मैं खुद उठाऊंगा, आप लोगों को किसी भी किस्म की कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। 30 सितंबर 2024 को इनकी फ़्लाइट थी और 29 सितंबर को फैसलाबाद के ज़िला जड़ांवाला से इन्हें इस्लामाबाद पहुँचाया गया। ज़ियारत बीबी का बेटा जिसका नाम इब्रार हुसैन है, इसका कहना है कि मैंने कहा कि मैं अपनी वालिदा को खुद इस्लामाबाद छोड़कर आता हूँ, लेकिन सदाम हुसैन ने कहा कि सारे अखराजात मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ, मेरा ड्राइवर ही इन्हें इस्लामाबाद छोड़कर आएगा, तो फिर आप क्यों तकलीफ़ उठा रहे हैं? आप बेफिक्र हो जाएं, तसल्ली रखें, इनकी जिम्मेदारी मैंने ली है, सारी जिम्मेदारी मैं बड़े अच्छे तरीके से निभाऊंगा। 29 सितंबर 2024 को ये फैमिली जड़ांवाला से इस्लामाबाद पहुँच गई। लेकर जाने वाला शख्स जिसका नाम इसरार था, जाते ही उनको एक होटल में रखा गया। 30 सितंबर 2024 को इनकी फ़्लाइट थी। सुबह 6:10 पर ये जद्दा के लिए रवाना होना था। रात होटल में क़याम किया। अगले दिन 5 अफराद को जब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंचाया गया तो अचानक एक शख्स की आमद हुई जिसका नाम गिल या गुल था। वो कहने लगा कि 20 साल बाद अल्लाह ताला ने मुझे औलाद जैसी नेमत से नवाजा है, लिहाजा मैं चाहता हूँ कि जो लोग उम्रे पर जा रहे हैं मैं उनको नए जूते और नए सूट गिफ्ट करूँ। इन 5 अफराद को उसने सूट दिए, जूते दिए, गले मिला और कहने लगा कि वहाँ जाकर आपने सिर्फ मेरी औलाद के लिए दुआ करनी है, लेकिन साथ ही कुछ गिफ्ट पैक्स भी दिए और कहने लगा कि ये गिफ्ट पैक्स आपने सऊदी अरब जद्दा पहुंचकर एक दोस्त आएगा मेरा जो कि एयरपोर्ट से निकलते ही खड़ा होगा, उसके हवाले कर देने हैं। इन 5 अफराद ने इनकार किया, लेकिन साथ ही उसने सदाम हुसैन को कॉल की कि ये मेरा गिफ्ट वसूल नहीं कर रहे। तो सदाम हुसैन ने कहा कि मेरी बात कराओ। बात हुई तो कहने लगा कि मैं आप लोगों के लिए इतना कर रहा हूँ, आप लोगों को उम्रे पर भेज रहा हूँ, सारे अखराजात बर्दाश्त कर रहा हूँ, आप मेरे लिए इतना नहीं कर सकते। ये मेरा दोस्त है जो आपको अमानत दे रहा है, आप इसको वसूल करें। और जद्दा एयरपोर्ट पर 2 लोग बाहर खड़े होंगे, आपने ये गिफ्ट्स उनके हवाले कर देने हैं। फ़्लाइट का टाइम चूँकि करीब था तो इन 5 अफराद ने फैसला किया कि ठीक है, जैसे सदाम साहब कह रहे हैं हम कर लेते हैं। इन पैकेट्स को भी वसूल किया जो कि गिफ्ट पैकेट्स थे। वसूल करने के बाद एयरपोर्ट के अंदर दाखिल हुए, ना किसी ने रोका ना किसी ने पूछा। सब कुछ स्कैन होने के बाद ये 5 अफराद जहाज़ में सवार हुए
تو ٹھیک 4-5 گھنٹے کے بعد یہ جدہ پہنچ گئے۔ ایک ہفتہ گزر گیا، پانچوں افراد کا اپنی فیملی سے کوئی رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ ایک ہفتے کے بعد زیارت بی بی نے اپنے بیٹے ابرار حسین کو کال کی، کہا بیٹا ہم یہاں جیل میں ہیں، ہم جو سامان لے کر آئے تھے اس سامان کے اندر منشیات تھی، جو جوتے ہمیں دیے گئے تھے ان جوتوں کے سول کے اندر منشیات تھی، جو پیکرز ہمیں دیے گئے تھے ان پیکرز کے اندر منشیات تھی۔ اس طرح سے کل ملا کر یہ 5 کلو 500 گرام منشیات بنتی ہے۔ ہم پانچوں افراد کو پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا ہے۔ ابرار حسین پر یہ کال کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ روتے ہوئے اپنے رشتہ داروں کو بلایا، وہ سب اکٹھے ہوئے، صدام حسین کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ آپ نے ہی ہمیں بھیجا تھا، ایسا کیوں ہوا؟ صدام حسین کہنے لگا کہ میرے لیے یہ ایک انہونی بات ہے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، پہلے بھی لوگ جاتے ہیں اور آ جاتے ہیں۔ لیکن جب یہ فیملی گئی تو ساتھ ہی تسلی صدام حسین نے یہ بھی دی کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں رہائی کا بندوبست کرتا ہوں۔ ابرار حسین اپنے ان تمام رشتہ داروں کو لے کر گھر پہنچا تو اگلے دن پتہ چلا کہ صدام حسین اپنی فیملی کو لے کر گاؤں سے کہیں اور منتقل ہو چکا ہے، یعنی اس نے اپنی لوکیشن چینج کر لی ہے اور کسی ایسی جگہ پر چلا گیا ہے جہاں نہ گاؤں والوں کو پتہ ہے اور نہ ہی کسی اور کو پتہ ہے۔ ابرار حسین کہتا ہے کہ اس واقعے کے بعد ہمارے گاؤں میں خفیہ ایجنسی کے کچھ لوگ آ کر تھانوں سے ہمارا ریکارڈ حاصل کیا، لیکن ایسا کوئی ریکارڈ نہیں تھا جس میں پتہ چل سکے کہ ہم منشیات بیچتے ہیں یا ہمارا منشیات کا کوئی کاروبار ہے۔ سعودیہ میں ان پر کیس چلتا رہا اور 17 فروری 2024 کو سعودی عدالت نے ان پانچوں افراد کو 25 سال قید کی سزا سنا دی۔ اب دوسری طرف پاکستان میں FIA متحرک ہو چکی تھی اور مقدمہ درج کر چکی تھی صدام حسین پر، اسرار پر اور گل پر، جو تینوں مسلسل رابطے میں تھے۔ سب سے پہلے صدام نے عبوری ضمانت حاصل کی فیصل آباد کے ایک سیشن کورٹ سے، پھر اس کے بعد اسرار کو جب پولیس نے گرفتار کیا لاہور سانڈا کی حدود سے، 4 سے 5 ہفتے بعد جب ضمانت اس کی بھی منسوخ ہوئی صدام حسین کی، تو صدام حسین کو بھی گرفتار کر لیا گیا، لیکن گل ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکا۔ صدام حسین آج بھی لاہور کی کیمپ جیل میں قید ہے، لیکن تیسرا شخص ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکا۔ طلال چودھری صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے کوشش کی ہے، ان پانچوں افراد کی رہائی کا ہم کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں، لیکن سعودی عرب کے بھی کچھ اصول ہیں، کچھ قوانین ہیں وہاں کے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ان پانچوں افراد کو جلد از جلد رہائی دلوائی جائے گی، لیکن یہ کب ہوگا ابھی تک اس بارے میں کچھ معلوم نہیں۔ ان پانچوں افراد کی فیملی کے لیے وہ خبر قیامت سے کم نہیں تھی جب ان کو پتہ چلا کہ ہمارے پیاروں کو 25 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ محمد ریاض اور اس کی اہلیہ شمیم کے 2 معذور بچے ہیں، نیّر عباس جس کے 3 بچے ہیں اور وہ گھر کا واحد کفیل تھا، 2 خواتین جن کی عمریں 80 سال سے زائد تھیں، یہ دادی ہیں، نانی ہیں، ان کا پورا خاندان ہے، لیکن اس وقت پانچوں افراد سعودی عرب کی ایک جیل میں قید ہیں اور ان کو 25 سال کی سزا سنا دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ رہا کب ہوں گے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ کو کوئی بھی مفت میں عمرہ کروائے تو خدا کے لیے اگر کوئی آپ کو کچھ لے جانے کے لیے کہے کہ یہ لے جاؤ تو کبھی بھی اس آفر کو قبول نہ کریں۔ وہ مفت میں عمرہ کروائے یا نہ کروائے، چاہے وہ آپ کا قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہو جائے، لیکن کم سے کم رسک نہ لیں کہ آپ پاکستان سے سعودی عرب پہنچیں اور آپ کے پاس کچھ ایسی چیزیں موجود ہوں، یہی پتا ہو کہ اس میں عام سی چیزیں ہیں، لیکن وہاں جا کر پتا چلے کہ گفٹ پیکس نہیں بلکہ یہ منشیات ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ میں صدام کے وکیل نے ضمانت کے لیے درخواست دائر کی ہے کہ صدام حسین کا کوئی ایسا ماضی کا ریکارڈ نہیں ہے، اس نے پہلے بھی کئی لوگوں کو عمرے پر بھیجا ہے، وہ واپس بھی آئے ہیں، لیکن اب کی بار جو لوگ گئے ہیں وہ واپس نہیں آئے۔ FIA نے جو تحقیقات کی ہیں، تینوں لوگ مسلسل رابطے میں تھے۔ ایک اور FIA کو سراغ ملا ہے جس میں صدام حسین نے نیّر عباس کو چیٹ کی، اس کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ جو آپ کو پیکرز ملے ہیں انہیں کے حوالے کرنا جن کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے، یہ امانت ہے، آپ نے کسی اور کے حوالے نہیں کرنی، تو اس لیے عمرے پر جانے سے پہلے ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں۔ کوئی رشتہ دار ہو، عزیز ہو، دوست ہو، ہمسایہ ہو، کچھ بھی ہو، آپ ان کو صاف انکار کر دیں، چاہے وہ میڈیسن ہی کیوں نہ ہو۔ کہتے ہیں کہ ہم نہیں لے جا سکتے، ہمارے لیے مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے، ہمارے لیے مسئلہ بن سکتا ہے۔ اب یہ 5 لوگ جن کی فیملیز اس وقت پریشان ہیں، نیّر جس کے 3 بچے ہیں، وہ اپنے باپ کو دیکھنے کے لیے ترس رہے ہیں، اور اس کے علاوہ امام مسجد اور شمیم کے بھی 2 معذور بچے ہیں، وہ بھی اپنی ماں باپ کی راہیں دیکھ رہے ہیں۔ انور بی بی اور زیارت بی بی کے گھر والے بھی، ان کے خاندان والے اپنی ماں کا، اپنی دادی کا، اپنی نانی کا انتظار
کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جلد ان کو رہائی نصیب فرمائے، آمین۔ اور اس وقت دونوں ملزمان کیمپ جیل میں قید ہیں۔ طلال چودھری صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے سعودی حکومت کو بتایا ہے کہ ملزمان ہم نے گرفتار کر لیے ہیں، یہ لوگ بے قصور ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب سعودی عدالت، سعودی حکومت ان کی اس بات کو تسلیم کرے، کیونکہ ان کی فیملی کی جانب سے تو شاہ سلمان کو بھی خط لکھے گئے کہ خدا کے لیے ہماری فیملی کو، ہمارے لوگوں کو رہا کر دیں۔ ان کو جہاں سے ملایا گیا تھا وہ تو مفت عمرے کے لیے جا رہے تھے، کیونکہ ایک گاؤں کے زمیندار نے کہا تھا کہ میں ان کو مفت عمرہ کرواؤں گا۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان عائشہ رفیع کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔